بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مولا آپ تمام حاضرین کو بانیان کو شاندہ باد رکھے. کیا روحانی جشن ہو رہا ہے اور مزید ہوتا رہے گا. یہ ہمارے بہت دل کے قریب جناب زین العابدین صاحب کی جشن کی کامیابی. ویسے تو تائید محمد والے محمد کا ہونا سب سے بیسک سب سے اہم چیز ہے, لیکن بانی محفل کی نیت کا بڑا دار و مدار ہوتا ہے. یقیناً ان کی نیتیں اخلاص سے بنی ہوئی ہیں. مولا انہیں سلامت رکھے, ان کے خانوادے کو سلامت رکھے. میں خود اس جشن میں جیسے سب کہتے ہیں عقیدت بھی یہ, میں بانی کی حیثیت سے آتا ہوں. جناب میر حسن میر صاحب کو آپ نے سننا ہے. بس میں جلدی جلدی سے کعبے تک آپ کو لے گئے بخاری صاحب, میں وہیں روکنا چاہتا ہوں آپ کو. آپ ذرا کعبہ ہی دیکھیے. میں نے جو شعر کہا تھا کل چار میں سے لکھے کہ قائم یہاں سجائیں گے عباس کا علم, کعبہ بنا ہے اس لیے. یہ قبلہ کی عزت افزائی یہ پڑھتے رہتے ہیں مجالس میں یہ شعر. قائم یہاں سجائیں گے عباس کا علم, کعبہ بنا ہے اس لیے مینار کے بغیر. اب کل میں یہ سوچ رہا تھا جب یہ چارم شروع ہوئے کہ صاحب تکلم صاحب آپ نے یہ لکھ تو دیا, یہ علم لگے گا کہاں؟ اب یہ علم لگنا کہاں ہے کعبے پہ؟ یہ سن لیجیے آپ چارم شروع کہ منظر دوبارہ اہل نظر کو دکھائیں گے, منظر دوبارہ اہل نظر کو دکھائیں گے, لفظوں سے لفظ خطبے سے خطبہ ملائیں. منظر دوبارہ اہل نظر کو دکھائیں گے, لفظوں سے لفظ خطبے سے خطبہ ملائیں گے. غازی نے رکھے کعبے کی چھت پر جہاں قدم, قائم وہیں پہ پرچم غازی. اور ابوالفضل کے لیے آپ تاریخ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. جو امام نے 28 رجب کو سفر شروع کیا تو سرکار نے 3 شعبان کو مکے میں داخلہ ہوا وارد ہوئے. اب یہ 3 شعبان کو ہی کیوں ہوئے یہ تو امام حسین جانے, اللہ جانے اس کی کیا وجہ ہوگی. میری سمجھ میں جو آیا وہ چار مصروں میں پیش کرتا ہوں. اپنے سالار کی توقیر بڑھائیں گے حسین, اپنے سالار کی توقیر بڑھائیں گے حسین, منقبت بھائی کی بہنوں کو سنائیں گے حسین, منقبت بھائی کی بہنوں کو سنائیں گے حسین. آج اس واسطے مکے میں قدم رکھا ہے, جشن عباس کا کعبے میں منائیں. آپ مولا کو سلام کرنے آئے ہیں, جلد سے مولا کو سلام کر لیتا اور بے وقوف ذہن کی بتی جلا کے دیکھ, بے وقوف ذہن کی بتی جلا کے دیکھ, گھر گھر میں یا حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ. گھر گھر میں یا حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ, گھر گھر میں یا حسین ہے چشمہ لگا کے دیکھ. اب بھی بغض ہے تجھے علی اور حسین سے, بہتر ہے کہ تو اپنے خون کا چیک اپ کر. سلامت رہیے مولا آباد شاد رکھے. آپ جس انداز میں جشن منا رہے ہیں الحمدللہ مولا سب کو نظر عبادت سے محفوظ رکھیں گے. بس میں چار مسئلے تعمیل حکم میر صاحب کے اور آپ کے سنے ہوئے ہیں, بس آپ کو ذرا دوبارہ آپ کی ضیافت ایمانی کے لیے وہ چار مسئلے پیش کر دیں. رب سے کہتے تھے حضرت یوسف, رب سے کہتے تھے حضرت یوسف, یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا, اتنے بھائی نہیں دیے ہوتے ایک عباس کو.
پاس دے دیا ہوتا اور جواب سنا اللہ کا جواب سن لیجیے. رب سے کہتے تھے حضرت یوسف یہ کرم مجھ پہ بھی کیا ہوتا اتنے بھائی نہیں دیے ہوتے, ایک عباس دے دیا ہوتا. بولا ہوگا خدا یہ یوسف سے حق کا الماس کیسے دے دیتا, تم نہ شبیر ہو نہ ماں ہے بطول, تم کو عباس کیسے. مولا انہیں سب کو سلامت رکھیں کہ امیر صاحب کا حکم ہے, میں نے چار مصرے تازہ ترین کہے ہیں. حالات واقعات آپ جانتے ہیں, کوئی مطلب اس کی تفویض بتانے کی ضرورت نہیں ہے. جب لوگ بارے دیگر نعرہ صلوات چار مصرے تازہ ترین ہیں, کچھ میرا حیدری مشکل کشا کے در پہ جو قربان ہو گئے, مشکل کشا کے در پہ جو قربان ہو گئے, جتنے بھی امتحان تھے آسان ہو گئے, اور کچھ قبلہ کچھ دشمن رسول تو ایسے ملے ہمیں جب کچھ نہ کر سکے تو مسلمان. زمانہ لاکھ بھی چاہے مگر اللہ نہیں بنتا, تو منت مان منت کرتے لیکن تو منت مان منت کر مرادیں مانگ لے لیکن اگر ناراض ہو زہرا رضی اللہ نے چار مصرے جو آپ پر ہم پر اداروں کے جو الزامات لگتے رہتے ہیں میں اس کا چار مصروں میں جواب دیتا ہوں. آپ لوگوں کے لیے بھی آپ پر بھی ایسا وقت گزرتا ہوگا, میں آپ کے دلوں کی ترجمانی کرتا ہوں, جب ایسی باتیں ہوں تو گھبرانا نہیں, یہ چار مصرے یاد کر لے. تو میرے دل میں رہا ہے تو رہے گا مولا, تو میرے دل میں رہا ہے تو رہے گا مولا, کون کافر ہے جو کعبے سے پھرے گا. تو میرے دل میں رہا ہے تو رہے گا مولا, کون کافر ہے جو کعبے سے پھرے گا مولا. جب آپ پر الزامات لگ رہے ہوں, جب آپ پر یہ کیفیت ہو, آپ نے مولا سے کہنا ہے بس, تو میرے دل میں رہا ہے تو رہے گا مولا, کون کافر ہے جو کعبے سے پھرے گا مولا. آپ بس عشق کی خیرات بڑھاتے رہنا, لوگ مشرک بھی کہیں گے تو چلے گا مولا. بار دیگر نعرہ صلوات آخری یہ چار مصرے آپ حضرات کی سماعتوں کو دیکھتے ہوئے یہ آخری چار مصرے ایک صلوات اور باوجود
میں ابو الفضل کے حوالے سے چار مصرے بس نازل کرتا ہوں اور آپ سے دو تین شعر بس یہ سن لیجیے. چار شعبان ہے اور جشن ہے تیار ہے, چار شعبان ہے اور جشن ہے تیار حسین, اپنے عباس کو بھیجو ذرا ایک بار. چار شعبان ہے اور جشن ہے تیار حسین, اپنے عباس کو بھیجو ذرا ایک بار حسین, آج تک جاگ رہے ہیں تیرے انصار حسین, تیرے قائم کی وہ نصرت کو ہے تیار حسین, تیرے نانا آپ کے نانا محمد کے امامے کی قسم, آپ کے نانا محمد خدا کی امامے والے علماء کو یہ شعر یاد کر کے سنانا چاہیے لوگوں کو. میں شعر پڑھ رہا ہوں, آپ کے نانا محمد کے امامے کی قسم, ہر کے جیسی نہیں دیکھی کوئی دستار, ہر کے جیسی نہیں دیکھی کوئی دستار حسین, کیا بات, ایک قدم بھی نہ بڑھا کرب و بلا سے آگے, عالم الغیب ہے کیا یہ تیرا رہوار حسین, روز کہتی ہے مجھے اب تو اجازت دے دے, قبر عباس پہ رکھی ہوئی تلوار حسین, قبر عباس پہ رکھی ہوئی تلوار حسین, تیرے بیٹے تیری بیٹی تیرے گھر بھر پہ نثار, تیرے بیٹے تیری بیٹی تیرے گھر بھر پہ نثار, میرا بیٹا میری بیٹی میرا گھر بھر. اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیکم یا مولا یا ابو القاسم, صلی اللہ علیکم یا مولا یا ابو عبداللہ یا ابن امیر المومنین. تمام تعریفیں اس ذات واجب کے لیے جو عباس اور حسین کا اللہ ہے. درود و سلام ان دونوں آقا و مولا اور دونوں برادران ان کے خانوادے پر, ان کے بابا پر, ان کی جدہ پر, جن کی محبت مودت کے بغیر کوئی بھی عبادت کیا سانس بھی لینا حرام ہے. انتہائی معزز سامعین, السلام علیکم یا علی مدد. ان تمام حلالیوں موالیوں کی خدمت میں اپنے مالکوں کے آنے کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. قابل مبارک ہیں, لائق دعا ہیں یہ عزادار, یہ مومنین جو حالات کبھی کسی حوالے سے خراب ہوتے ہیں, کبھی کسی حوالے سے, لیکن یہ نہیں رکتے. آج کل اس وبا کا زور ہے, لیکن پھر بھی جشن ہو رہا ہے مولا کا, اور یہ سب آپ سب کی بدولت ہے. مولا ان عزاداروں کو سلامت و آباد کرتا ہے. بہت ساری دعائیں میرے بھائی جناب زین العابدین صاحب, ڈاکٹر زیغم صاحب, بھائی علی تابش, اس خانوادے کے لیے جو بڑے ہی دل سے سارا سال انتظار کر کے اس فرش محفل کو بچھاتے ہیں, سجاتے ہیں. اور جیسا کہ آپ نے مجھ سے پہلے میرے تمام برادران سے سنا کہ ہم بطور ذاکر اس محفل میں شریک نہیں ہوتے, بطور خادم, بطور بانی محفل, بانی مجلس اس محفل میں شریک ہوتے ہیں. تو میں اپنی جانب سے, تمام برادران کی جانب سے آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ ان سخت حالات میں بھی آپ سب ہمارے کہنے پر, بلکہ ہمارے کہنے پر کیا, مولا کی خوشی میں شامل ہونے کے لیے یہاں ہے. تو جناب سیدہ سلام اللہ علیہا آپ سب کا آنا قبول فرمائیں. مولا یہاں جتنے بھی آئے ہیں, جتنے جشن کو دیکھ رہے ہیں, سب کی مشکلات پریشانیاں دور فرمائیں. جتنے مریض ہیں اس ذکر کے صدقے, سرکار ابو الفضل کی آمد کے صدقے مالک زندگی صحت عطا فرمائیں. تمام گزشتگان کو یاد کرتے ہوئے, تمام شہدا کو, مدافعین کو, بالخصوص استاد کو ضرور یاد کرتا ہوں ہمیشہ, ان سب کے بلندی درجات, اپنے مرحومین کو اس جشن میں خوشی میں یاد کرتے ہوئے سب کے بلندی درجات کے لیے مل کر بآواز بلند نعرہ صلوات. اللہم صل علی محمد و آل محمد.
ہمارے بھائی ساجد بختیاری انہوں نے اس محفل میں پڑھنا بھی تھا، ان کی والدہ بہت شریر علیل ہیں، تو دعا فرمائیں شہزادی اپنے بھائیوں کے صدقے میں صحت و زندگی عطا کریں۔ بہترین انداز میں مجھ سے پہلے میرے برادران، میرے انتہائی قابل احترام تمام مداحان مولا کی بارگاہ میں مدحثرہ تھے، جناب استاد میر تکلم صاحب، جناب استاد حسنین اکبر صاحب، جناب قبلہ خطیب ولایت علامہ عاقل الرضوی الحسینی صاحب، میرے بھائی میر سجاد میر، اور جناب قبلہ علامہ علی عباس صاحب، فردین میاں، اور جس جس سے پڑھا ابھی بھی سب کو بہترین اجر تھا۔ ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج یہاں منبر تخت ولا ان تمام مداحوں سے اور قدردانوں سے، محبت کرنے والوں سے بھرا ہوا ہے، سجا ہوا ہے۔ مولا ان سب کو سلامت و آباد رکھے۔ ہمارے علی حسین بھائی خانوادہ جھامرہ کی چشم و چراغ، مولا انہیں ان کے خانوادے کو سلامت رکھے۔ شکیل زری صاحب، اور ہمیشہ دعا کرتا ہوں ہمارے بزرگ مولا سجاد نقوی صاحب کا سایہ ہمارے سر پر سلامت رکھے۔ یہ رونق مجلس و محفل ہیں اور بے لو سزادار ہیں، اس لیے میں ان کی یعنی صمیم قلب سے عزت کرتا ہوں، اور یہ عزت کے لائق ہیں، عزت کے قابل ہیں۔ مولا ان کا سایہ تا دیر ہم پر سلامت رکھے۔ اب ایک جشن نما سلوات پڑھیں محمد والے مولا۔ بسم اللہ کروں، چلیں صدا میں صدا ملائیں نا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حق دا امام، نعرہ حیدری، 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 حیدری۔ مولا اجازت ہے بھائی لوگ، اجازت ہے، میں ترہی کلام کے دو تین چار شعر پڑھنا چاہتا ہوں۔ پہلے جو کراچی میں پرسوں محفل تھی، تین شعبان ہے کعبے کو سجایا جائے، لفظ بدلنے وزن برابر ہے، چار شعبان ہے کعبے کو سجایا جائے۔ اجازت ہے تو میں تین چار شعر پڑھوں، تو اس کے بعد جہاں تک آپ کہیں گے میں حاضر خدمت ہوں، اور جتنی آپ کی ہمت ہوئی۔ لیکن جشن ایسے منانا ہے جیسے نوکر اپنے مالکوں کی خوشی منانا ہے۔ اجازت، اچھا چار شعبان ہیں کعبے کو، چار شعبان ہے ماضی کو بھلایا جائے۔ علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، آپ کی خیر ہو، نظرداروں کی خیر ہو۔ چار شعبان ہے ماضی کو بھلایا جائے، جہاں جہاں میرا پیغام جائے۔ چار شعبان ہے ماضی کو بھلایا جائے، چار شعبان ہے ماضی کو بھلایا جائے، آج روٹھے دیا، اس کے بعد میں آپ کے ساتھ مل جاؤں گا انشاءاللہ۔ ہاں روٹے ہوئے
अपनों को मनाया जाए और पहली पहली शाबान से ज़ैनब ये सदा देती है, पहली शाबान से ज़ैनब ये सदा देती है। तीन शाबान है काबे को सजा, शाबान है काबे को सजाया। यहाँ से दो तीन मुतफद शेर सुन लीजिए कि कौन थे दुश्मन ज़हरा बच्चों को हर एक नाम बताया। जरूरी है ना भाई, जरूरी है, इसके बगैर तो जिंदा रहने का फायदा। घर में बच्चों को हर हर नाम बता जाए। शेर सुन लीजिए, जैन भाई नामा साहब निकला उदूरे वाला आखिर भाई कितना बताया और खुम्स खुम्स देता नहीं कोई कोई खा जाता है। हाय हाय क्या बात है, क्या कहने है, मुश्किल है। खुम्स देता नहीं कोई कोई खा जाता कोई फातिमा ज़हरा के हक को न उठाया। फातिमा ज़हरा के हक को न उठाया। अब तक जो नहीं बोला ये तीन शेर बिल्कुल आखिरी के उसके लिए पीछे पीछे जाए है ना भाई, सारे बोलो हैदरी। और रन में नौ लाख को देखा तो ये बोले असहर, ऐसे नहीं दूसरे पर इम्तिहान है। रन में नौ बाबा मिट्टी के खिलौनों को हटाया, बाबा मिट्टी के खिलौनों को हटाया।
اور ایک پیغام اس ممبر سے دے رہا ہوں، تکلم صاحب نے بھی مسئلے پڑھے، میں بھی یہاں علی الاعلان ممبر سے کہہ رہا ہوں کہ میں علی ولی اللہ کا قائل ہوں، مجھے میں سرنا میرا گانا وہ امام المتقین وہ خلیفہ کو بلا تھا سرنا میرا مولانا جو علی کو اپنے ایسا بے بس سمجھے اس پر دوہری لعنت ہو، نہ سہری نہ مقصر سے ملا، بلکہ ہم سب کا یہی عقیدہ ہے نا، ہم ولی اللہ کے مقصر سے ملا، جائے اور چار مزدور ذرا شام سے بھجوا دے یزید تیری بیعت اب
حضور والا شیر حاصل کر رہا ہوں کہ چار شعبان جشن جناب ابوالفضل شہر لاہور اور ایک عباس یہاں عباس دلاور کی بہن رہتی ہے علی مارا Hey!
باد زندہ باد وہ تو بس کاتب تقدیر کا مارا یوں شاہ کے ماتم میں فتنے لگانے والوں حشر میں دیکھ لینا کیا حشر تمہارا جانا سر ہمیں کون روکے گا جبکہ محمد کے نوازوں کا اشارہ تھرمامیٹر سے بخار چیک کیا جاتا ہے نعرہ لگا کر بندے کا باپ چیک کیا جاتا ہے خدا کے بازو کا بازو زندہ باد زندہ باد بن محمد و آل محمد صلوات بھائی نیاز لے کے جائیں پلیز واہ واہ نہیں بھائی یہ ایسی نظر ہے مولا کی خوشی کی بات ہے تو خوشی کا دن ہے واہ واہ میرے ساتھ یہ واہ واہ سبحان اللہ علی علی حیدر حیدر کر رہے ہیں اس میں بھی جو بطور ذاکر ہی شامل ہے نا چلیں میں یہ تو میں نے ایسی بس شروع کر دیا شعبان کی خوشیاں ہیں تو میں پہلی شعبان سے شروع کرتا ہوں ہمارے زین العابدین صاحب ان کی بھی خاص نسبت ہے بی بی سے ہم ساروں کی نسبت ہے ہم سارے ان کی چوکھٹ کے غلام ہیں گداگر ہیں منگتے ہیں بیکاری ہیں آپ سنیں یہ آپ بتائیں گے تو میں پڑھوں گا یہ تو مجھے پتہ چلے گا کہ آپ لوگ کہاں ہیں یہ میں تو آج بیٹھا ہوں اپنی نیت میں جتنا تھکا ہوا تھا اور جتنے سفر کیا ہے چار پانچ دن میں وہ اس کا احساس نہیں ہوگا آپ کو لیکن مجھے اور جو ساتھ تھے لوگ انہیں اندازہ ہے لیکن میں آج بالکل آمادہ ہو کر بیٹھا ہوں آج چار شعبان ہے اگلی چار شعبان کوئی ہوگا کوئی نہیں ہوگا
تو چار زبان میں تو پڑھنے کے لیے بیٹھا ہوں، آپ سننے کے لیے بیٹھے ہیں یا آپ نہیں بیٹھے؟ بولو سخیلا کلندر، بلوں صاحب کہہ رہے ہیں تھوڑی سی چائے اور بڑھوا لیں. نہیں نہیں آپ لنگر بھی بڑھوائیں بھائی، آج جتنے زور یہ لوگ لگائیں گے نا اس کے بعد لنگر بھی زیادہ کریں گے. ہاں بھائی ہم پہلی تاریخ سے شروع کرتے ہیں جشن. لوگوں پہ جاری ہے علی مولا، علی مولا، علی مولا، بی بی کو، امیر المومنین کو، ان کی اولاد کی خوشی کی مبارکباد دینی ہے تو پہلی سے شروع کرتے ہیں. حمد ہے زینب لبوں پہ جاری ہے، آپ سب حمد ہے زینب. ایک بار ذرا کھول کے گئے سارے مل کے پیچھے والے، حمد ہے زینب دوسرا مثلا آپ کی اور بیدار سماجوں کی نظر. ارے آیتوں پر، آیتوں پر خمار تاری، علی مولا، علی مولا، کہ آیتوں پر خمار تاری ہے. حمد ہے زینب سانی بھی پڑھے گی میرے سامنے، اگر آپ سب جتنا اچھا سوچتے ہیں اتنا اچھا پڑھتے ہیں مجھے پتا ہے. آیتوں پر کہ زینب لبوں پہ بھائیوں کو جشن منانے آئے تھے، بہن سے دعا دے رہے تھے، بہن کا ذکر سن رہے ہیں، بھائی سے دعا دے رہے ہیں. مدھے زینب لبوں پہ جاری ہے آیتوں پر، اور جس جس مسلے پہ آئے تھے جس مسلے پہ آئے تھے حسین، ارے رب رب نے زینب وہی اتار. آپ کیا کہہ رہے ہیں آپ اتنے رب نے اور کر کے زینب تیری ثنا ہم نے، کر کے زینب تیری ثنا ہم نے، پھر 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 تاہا جد میں، اور پھر تاہا جد میں شب گزار. علی مولا، علی مولا، علی مولا، علی مولا، حمد ہے زینب. ماشاءاللہ جی،
جب تک جی میں آئے جیتے رہی اضافی شعر لکھا تھا استاد نے وہ بھی سن لیجیے کہ چوم لے ڈاکٹر اتنے دور سے آتے ہو ڈاکٹر سننے کبھی ہندی آتے ہو کبھی لاہور آتے ہو بہت مسئلہ مجھے کیا چوم لے بڑھے بھائی یہاں ایک دوست بھائی کو یہاں فکس ایسے اتنا چھیڑنا مولا تمہیں سلامت رکھے بہت اچھا ساتھ رہتے ہو چوم لے آپ کا مرتجے سلامت ہے
بالکل نیا شعر میں نے نہیں پڑھا اب تک. جو لوگ کہتے ہیں ہم نماز کی بات نہیں کرتے ان کے لیے شعر حاضر کر رہا ہوں. ہم اور کوششیں کر کے تھک گیا خنجر پھر پیش کی نماز جا آگے وہی پڑھنا بھی ہے اور سنانا بھی ہے. تم مدح لبوں پہ جاری جب کیا میں نے ماتم سمجھی. بھلے جس نے خاموش رہنا خاموش رہے, میں راضی رہوں گا, مجھے افسوس نہیں ہوگا. لیکن جس کا کام ہے وہ نہیں بولے گا تو مجھے افسوس ہوگا. جب کیا پھر بھی ہو گئی. میں تو بس آگے اب جائیں گے, جو کہیں گے وہ سبق سناؤں گا. میں نے پڑھ لی میں, اور آپ نے محبت فرمائی, شفقت فرمائی. لیکن میں مصرع پڑھ رہا ہوں, جو بھی جہاں بیٹھا ہے وہ اپنا خود ذمہ دار ہے. ٹھیک ہے, برابر کا میں دیکھ لیجیے, اس کا یہ دیکھ لیجیے, اور دیکھے گا تو پھر شیر بولا اس پر سخت ہو جائے گا. لبوں پہ جا جا مولا تمہیں سلامت رکھے, مولا تمہیں سلامت رکھے, مولا تمہیں تمہاری حکمت میں اور اضافہ فرمائے. اللہ جا ہے, جیسے جو کہتا ہوں نا کہ اب تک جو نہیں بولا اس کے لیے یہ شعر, تو اس کے لیے یہ شعر کہ کیوں بناتا ہے معتبر رشتے دار.
لوں وہ صبح ہے کسی مت ہے اے تکلم وہ صبح ہے کسی مت ہے شام میں شام جو گزار ہے شام میں شام جو گزار حمد ہے زینب لبوں پہ جان برس بندے حضرت جناب ثانی زہرا بابا دولت علیہ السلام دو تین بند پڑھ لیں. میں نے پڑھا ہی نہیں ہے یہ کلام ابھی تک. کوئی کمی کوتاہی ہو تو مجھے معاف کیجیے گا. پچھلے سال یہ کلام ریکارڈ ہوا تھا لیکن پڑھا نہیں گیا. یہ زین بھائی کہہ رہے ہیں تو کوشش کرتا ہوں کہ میں اس کو پڑھ سکوں. دو چار بند آپ کی نظر پڑھ سکتا اس کے بعد پڑھوں گا میں. جو آپ کہہ رہے ہیں نا بس ختم کریں گے اس پہ میں پھر. بلکہ زین بھائی نے کہا ہے کہ کھینچنا بھی اچھا جی. بات یہ ہے کہ میں یا تکلم صاحب یا سجاد میاں حسنین بھائی آکیو بھائی کیا مولا کی سنا بیان کریں گے. انسان کے بس کی بات نہیں ہے. لیکن یہ تکلم صاحب نے کلام لکھا تھا بزبانی مولا حسین. وہ بتا رہے ہیں کہ عباس کون ہے. تو اب اللہ کرے کہ میں پڑھ سکوں. میں نے پڑھا نہیں ہے. بندش کچھ آگے پیچھے ہے لیکن میں کوشش کرتا ہوں. اجازت ہے ایک نعرہ لگا دیں سکون ذرا سرور والا. میں سنو شفیع سے غازی کی سنائے
شبیر سے غازی کی صدا سن شبیر سے غازی میں جلدی ہوں کسی نے بولوں گا نامے والا کھڑا نہیں شبیر سے غازی کی صدا سن شبیر سے غازی کی صدا جس کو آندھی جس کو آندھی کہے تو جس کو آندھی کہے تو وہ میرا غازی ہے جس کو آندھی کہے تو وہ میرا غازی ہے جس کے خادم ہے سلیمان جس کے خادم ہے سلیمان اس درود پڑھے میں ذرا سر بڑھاؤں مزہ نہیں آئے میرے پہلی بار پڑھے رہا ہوں تو اول بنا جا رہا ہے صلوات جس کو آندھی کہے طوفان وہ میرا غازی ہے جس کے خادم ہے سلیمان آپ نے کہنا ہے جس کے خادم ہے سلیمان وہ میرا غازی ہے ارے موت ہے جس سے پریشان وہ میرا غازی ہے جس میں شفیع کی ہے جان وہ میرا غازی ہے اس کی عظمت کی تو اس کی عظمت کی تو زینب نے قسم کھائی ہے فاطمہ زہرا کا بیٹا ہے میرا مولا کہہ رہے ہیں کہ اپنے اپنے پہلوں میں ہمیشہ سے بٹھایا میں پہلی بار کر رہا ہوں مولا قسم ریکارڈنگ کے بعد باقاعدہ طور پر اپنے پہلوں پہ ہمیشہ سے بٹھایا میں مجھ کو زہرا نے اسے جھولا جھولایا شیر سنتے اور مولا عباس کی شرح سن کے آئے ہو ارے اپنے پہلوں پہ ہمیشہ سے بٹھایا میں مجھ کو زہرا نے اسے جھولا جھولایا فرض نانا کی طرح اپنا نبھایا میں نے اس کو کاندھوں پہ کئی بار بٹھایا میں نے اس کو کاندھوں پہ کئی بار گانے والا سننا پانچواں شعر بھی ذرا سننا اس کو کاندھوں پہ کئی بار بٹھایا میں نے اور سب یہ کہتے تھے سب یہ کہتے تھے سما خوب بنا رکھا ہے دیکھ لو چاند نے سورج پردے میں پلا ہے سورہ کے پردے میں پلا ہے
اللہ کی قسم اس مسئلے کی تفصیل پوری رات گزر جائے گی. سورہ حمد کی کوٹی میرا بھائی تھوڑی آواز بڑھا ہمارا سورہ حمد کی کوٹی میرا عمران کے آنگن میں چلا ہے سزا ہے پیکے نکتے سے جو وناس تلک جائے گا سارے قرآن میں عباس نظر آئے گا. کوئی تمہید نہیں اس کی ہر صفت ہے میرے بابا جیسے اس کی ہر صفت ہے میرے بابا جیسے صفت ہے میرے بابا جیسی وہ سخی یہ بھی سخی وہ بھی بنی اس کی ہر بابا جیسی وہ سخی یہ بھی سخی وہ بھی بنی یہ بھی بنی فرق اللہ نے ہم دونوں میں رکھا ہے یہی وہ محمد کے محمد میں علی علی کا علی وہ محمد کے محمد میں محمد کا محمد یہ علی کا ہے علی اور کربلا میں جب ہجرت کا جو بستر ہوتا کربلا میں جب ہجرت کا جو بستر ہوتا تو میرے بستر پہ بھی آباس دلال زور خاصی کی کلائی میں ید اللہ کا ہے
अरे सिर्फ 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 ने जैसे सिर्फ ने अली मौला
برائے خوشنودی مادر جناب ابو الفضل بتوجید صاحب زمان دا آواز بلند نعرہ صلوات علی مولا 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 حسین ہے پہلی شعبان چوتھی شعبان تیسری شعبان جب نیچے پڑھتا ہوں تو نارمل پڑھ رہا ہے صحیح جا رہا ہے لیکن بات کر رہا ہوں سنیں حسین اب لگی آواز مہربانی شکریہ حسین یہ پورا ایک دلاسا ہے ایک لوری ہے ایک اقبال ہے ایک نعرہ علی ہے حسین ہے حسین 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 اب تک نہیں بول رہا تھا میں لیکن اب میں بول رہا ہوں آپ سے میں نے پڑھ رہا تھا میں آواز دوبارہ کر کے چلتا ہے حسین حسین دیکھیں کیا اچھا چلتا ہے حسین ہے نا حسین ہے نا حسین گھبراؤ نہیں کوئی بات نہیں حسین ہے مل کر میرے ساتھ کہو نا حسین جیت رہی ہے جیت رہی ہے مولا کی قسم حسین ہے گھبرانے کی کیا بات ہے حسین ہے نا حسین باہر والے بھی جب تک نہیں کہیں گے میں مصرع نہیں پڑھوں گا حسین ہے نا خدا سے کہنے خدا سے کہنے لگی یہ زہرا حسین ہے نا نزاکت علی خان صاحب نے اس کی بہترین بندی بتائی مولانا نزاکت بھائی کو سلامت رکھے استاد کلیم صاحب بیٹھے مولانا انہیں سلامت رکھے میں تو ایسی مزدور ہوں آواز اس میں شامل کر لیتا ہوں اپنے کام ان لوگوں کا ہے میں کل کراچی میں کہہ رہا تھا مولا شکریہ آپ کا حسین ہے حسین اور خدا سے حسین تیری شریعت کو کیسا خطرہ حسین حسین
خدا سے کہنے لگی یہ زہرا حسین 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 تیری شیشت وہ ہمارا مجھے پتا ہے دیر بڑی ہو گئی لیکن آج خود دل لگا ہوا ہے سجدہ
नहीं चढ़ने दूंगा मैं आज आपको, मैं ऐसे नहीं चढ़ने दूंगा। जो देखा माथे जो जो देखा माथे बेदा सजदा तो शेख से बोली उनकी जोजा। बोलो जो जश्न मनाने आए हो। जो देखा माथे बेदा सजदा तो शेख से बोली उनकी जोजा। जनाब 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 सब खैरियत तो है ना, कभी इतना किया है सजदा वो बोले जुल के, वो बोले जुल के अरे वो बच्चा किया मुझसे अदा हुआ नहीं हुआ मालूम नहीं, माफ करेंगे। आइए आखिरी में जरा खेल देते हैं। ये पंचे अलम पे लगे हैं जहां भी बदल
خوشیوں کے صدقے مولا آپ کے گھروں کو خوشیوں سے شادی، جس کی جو پریشانی ہے مخدوم عالمین اپنے بچوں کے ذکر کے صدقے اسے دور، جتنے مریض ہیں مالک صحت و زندگی عطا فرمائے، ساجد کی وعدہ سنائے کھینچتے